बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। आज के सबक में हम एक मज़मून पढ़ने जा रहे हैं जिसका उन्वान है सैलाब। तो आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ तलबा, आपको ये वीडियो पसंद आए और इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। अज़ीज़ तलबा, दुनिया में इंसान पर बेशुमार आफत और मुसीबतें नाजिल होती हैं। हर मुसीबत एक से बढ़कर एक होती है, जिनमें एक सैलाब है। सैलाब क्या है? सैलाब सैलाब का मुरक्कब है, यानी पानी का तूफान। सैलाब एक ऐसी बला है जिसकी तबाहकारी के हाथों इंसानियत सिसकने लगती है। बाज़ दफ़ा बारिशों की वजह से दरियाओं और नदी नालों में पानी की सतह इतनी बुलंद हो जाती है कि पानी किनारों से बाहर निकलकर दूर दूर तक फैल जाता है। पानी के इस तेज रैले को जो किनारों से बाहर निकलता है सैलाब कहते हैं। पानी दुनिया के 4 अनासिर में से एक है जिस पर काबू पाना इंसान के बस की बात नहीं। बेकाबू पानी से सब पनाह मांगते हैं। इंसानी तारीख बताती है कि अल्लाह ताला ने अपने अहकामात से बगावत करने वालों को सज़ा देने के लिए पानी ही से काम लिया। तूफ़ान नूह इसी का नाम था। अल्लाह ताला का ये कानून और उसूल है कि वो इंसानों को मुख्तलिफ तरीक़ों से आज़माता है। अल्लाह ताला इंसानों को मुख्तलिफ तरीक़ों से आज़माता है ताकि वो ये देखे कि कौन उसका शुक्रगुजार बंदा है और कौन उसकी नाशुक्री करता है। चुनांचे कुरान में इरशाद होता है, हम तुम्हें कुछ खौफ, भूख, मालों की कमी, जानों और फलों की कमी से ज़रूर आजमाएंगे और साबरों को खुशखबरी दे दो, यानी जो साबिर लोग हैं उनको खुशखबरी सुना दो। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 155 है, यानी 155। सैलाब आमतौर पर बरसात के मौसम में आते हैं क्योंकि इस मौसम में बारिशें मुसलसल और लगातार होती हैं। नदी नाले बिफर जाते हैं, सड़कों और गलियों में पानी उबल पड़ता है, दरिया अपनी हदों को बढ़ा लेते हैं। मुसलसल बारिशों से पहाड़ों पर जमी बर्फ पिघलकर दरिया के पानी में शिद्दत, जोर और बेपनाह वुसअत पैदा कर देती है, जिसकी वजह से दरिया का पानी किनारों की हदों से बाहर निकलकर इर्द गिर्द के इलाकों तक पहुंचना शुरू हो जाता है। दरिया के पानी में इतनी तेज़ी होती है कि इसके रास्ते की हर रुकावट तिनके की तरह उछल कर मलिया मेट और बर्बाद हो जाती है। लोग बेचारे सैलाब के आसार देखकर अपनी जानें बचाने के लिए दूर खड़े होते हैं, लेकिन कई अफराद ऐसे भी होते हैं जो किसी भी हालत में बाज़ लोग ऐसे भी होते हैं जो किसी भी हालत में मकानों को छोड़ना नहीं चाहते। नतीजे के तौर पर सैलाब का पानी मौत बनकर उन्हें दुनिया छोड़ने पर मजबूर कर देता है। शायद इसी पस मंज़र में फराज ने कहा है, इन बारिशों से दोस्ती अच्छी नहीं फराज, कच्चा तेरा मकान है कुछ तो ख्याल कर। और इसी शेर की किसी और शायर ने पैरोडी भी की है, गौर कीजिएगा। इन महविशों से दोस्ती अच्छी नहीं फराज, बच्चा तेरा जवान है कुछ तो ख्याल कर। सैलाब लोगों से सर छुपाने का आसरा छीन लेता है, इनको घरों से दूर ऐसी जगह जाने पर मजबूर कर देता है जहां न खाने पीने की दस्तयाबी मुमकिन है और न सोने के लिए बिस्तर। इस अफरा तफरी के आलम में बेशुमार लोग सैलाब की पुरशोर और हैबतनाक मौजों का भी शिकार हो जाते हैं।
عزیز طلبہ، سیلاب سے اور بھی بہت سے نقصانات ہوتے ہیں، مثلاً درخت جڑوں سے اکھڑ جاتے ہیں، اس کے ساتھ تیز پانی اپنے ساتھ زرخیز مٹی کو بہا کر لے جاتے ہیں اور کہیں دوسری جگہ جا کر ڈھیر کر دیتے ہیں، پودوں کی جڑوں کو کمزور کر دیتا ہے، فصلوں کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ بہت سے دیہات اور قصبے شدید سیلاب کے باعث صفائے ہستی سے مٹ جاتے ہیں۔ کچھ جو قصبے ہیں، کچھ جو دیہات ہیں، وہ سیلاب کی وجہ سے بعض اوقات صفائے ہستی سے بھی جو ہے وہ مٹ جاتے ہیں۔ ذرائع مواصلات اور بجلی کا نظام بھی تہس نہس ہو کر رہ جاتا ہے، زمین کا ایک بڑا حصہ کٹاؤ کا شکار ہو جاتا ہے اور یوں بہت سا زرخیز اور زرعی علاقہ دریا برد ہو جاتا ہے۔ زمین کے کٹاؤ کے عمل سے دریا اپنا رخ بھی بدل لیتے ہیں۔ عزیز طلبہ، مصائب کا یہ سلسلہ انہی باتوں پر ختم نہیں ہوتا۔ یہ جو مصائب ہیں، اس کا سلسلہ ان باتوں پر ختم نہیں ہوتا، بلکہ تیز و تند سیلاب کی وجہ سے بربادی ہی بربادی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ان حفاظتی تدابیر کو اختیار کیا جائے جن کی مدد سے ہم مستقل طور پر اس بڑے نقصان سے بچ سکیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دریاؤں اور نہروں کی باقاعدہ صفائی کریں تاکہ فالتو مٹی نکلنے کے بعد ان میں زیادہ پانی کے لیے گنجائش پیدا ہو۔ ملک میں نئے ڈیم بنائے جائیں تاکہ اس فالتو پانی کو جمع کر لیا جائے اور خشک موسم میں آبپاشی کے لیے استعمال کیا جائے۔ لوگوں کو اس مسئلے کے متعلق شعور فراہم کرنا ضروری ہے تاکہ بہت سی قیمتی جانیں بچ سکیں۔ سیلاب آنے کی صورت میں فوراً سد باب کی کوشش کرنی چاہیے۔ فوراً جو ہے اس کی روک تھام اس کی جو ہے وہ ضروری ہے۔ لوگوں کی زندگیاں اور ان کی جائیدادیں بر وقت امداد سے بچائی جا سکتی ہیں۔ حکومت کے ارباب اختیار کو فوراً متاثرہ علاقوں تک پہنچنا چاہیے، ان لوگوں تک ضروریات زندگی اور اشیاء خورد و نوش پہنچائی جائیں تاکہ ایک متاثرہ خاندان کو سنبھلنے کے لیے کافی سال درکار ہوتے ہیں۔ ایک خاندان کو سنبھلنے کے لیے پھر کافی سال جو ہے وہ لگ جاتے ہیں۔ عزیز طلبہ، قیام پاکستان کے بعد، پاکستان کے قیام کے بعد پاکستان کو بھی کئی بار سیلاب کی تباہ کاریوں کا سامنا کرنا پڑا جن کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کو بڑا نقصان پہنچا اور ہزاروں لاکھوں آدمی سیلابوں کی وجہ سے برباد ہوئے۔ مثلاً 1950 میں دریائے راوی اور چناب میں بڑا سیلاب آیا۔ 1958 میں جہلم اور چناب میں زبردست طغیانی آئی۔ 1973 میں 1973 کا سیلاب شدید تھا۔ یہ جو سیلاب ہیں یہ بڑے سخت جو ہے وہ سیلاب تھے جس کی وجہ سے بہت سا مالی اور جانی نقصان ہوا۔ دریا جہلم اور چناب میں 1992 میں جو سیلاب آیا اس نے تباہی کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ اس سیلاب میں اربوں روپوں کی فصلیں تباہ ہوئیں اور تقریباً 32 لاکھ لوگ 32 لاکھ لوگ سیلاب سے بری طرح متاثر ہوئے۔ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب 2022 میں آیا 2022 میں آیا جب خیبر پختونخوا، جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے بہت سے علاقوں کو تباہی و بربادی کا جس طرح سامنا کرنا پڑا ان کے حالات و واقعات بیان کرنے کے لیے ایک علیحدہ دفتر درکار ہے۔ کیا ان ہلاکت خیز سیلابوں سے بچاؤ ممکن ہے؟ کیا سیلاب کی طوفانی موجوں کا کچھ علاج ہے؟ ہر چند ان باتوں کا جواب نفی میں ہے، مگر انسانی تدابیر سے ان کی شدت کو کسی نہ کسی حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ وہ اس طرح کے تمام دریاؤں کی پہاڑی یا نیم پہاڑی گزرگاہوں پر تربیلا اور مثلاً منگلا جیسے بڑے بڑے ڈیم بنائے جائیں اور جیسے منہ زور
گھوڑے کو لگام دی جاتی ہے، جیسے کہ منہ زور گھوڑے کو لگام دی جاتی ہے، ویسے ہی ان کے پانی کو روک لیا جائے اور اسی پانی سے سیلاب کے بعد آنے والے دنوں میں زمینوں کو سیراب کیا جائے۔ علاوہ ازیں دریاؤں کے کنارے مضبوط پشتیں بنائے جائیں اور حکومت دریاؤں اور ندی نالوں کی گزرگاہوں پر تعمیرات کی ہرگز اجازت نہ دے، بلکہ یہ دیکھے کہ پانی کی قدرتی گزرگاہ کا راستہ صاف ہے کہ نہیں۔ حکومت پر یہ بھی لازم آتا ہے کہ وہ برسات کے موسم سے قبل ہی ہر سال سیلاب جیسی آفات سے بچنے کے لیے ٹھوس اقدامات کرے۔ عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔